फोन भी लेते हैं, अपनी मौत को लगवाते हैं, तो उसका कौन सा कोई मौलवी है ना उस पर फतवा दे सके? मेहर साहब एक तो मैंने बात कर रही थी, 1 मिनट सेटिंग में जाएं और वहाँ पे जो है ना म्यूटेशन की जो लिमिट है ना वो उसको चेंज करे, 5 पे करे, 5 मिनट पे करनी है, ठीक है? जी ठीक है, मैं करता हूं। अभी चेंज करें क्योंकि वो ना ये सही नहीं है 5 मिनट के लिए, वो ताकि उनको भी पता हो। जी ठीक है, ये मुस्लिम डिबेटर भाई आए, इनसे जरा बात करने मेरा ख्याल है। जी उजर बादशाह साहब, आप करेंगे इनसे बात मुस्लिम डिबेटर से? सुनिए उनका सवाल क्या डिबेट हम सब कर देंगे, यहीं बैठे डिबेटर ने वो बात मैं चाहता हूँ कि वो गुजर साहब बात स्टार्ट कर देना उनसे। वो सवाल तो सवाल सुने उनका और सवाल मैं लेता हूँ जी मुस्लिम डिबेटर साहब अस्सलाम वालेकुम। वस्सलामु अला मन इत्तबअल हुदा। पहले गुजारिश ये आप साथी आप अहबाब बराबर में पहले ये फैसला कर लें कि कौन भाई बात करेंगे और फिर कोई आजिज़ गुफ्तगू करना चाहता है। जो भी साथी आप में से बात करें, यकीनन आप हज़रात सब कादियानी अहमदिया जमात से ताल्लुक़ है और मैं अल्हम्दुलिल्लाह जमात अहमदिया से ताल्लुक़ नहीं है, कादियानी नहीं है। मुख्तसर तारुफ हो गया, ये कहलू भी जानता हूँ जी मैंने वो अर्ज़ कर नहीं है आपका कतल मुफ्ती बशीर साहब से है नहीं, मेरा अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ है। नहीं वो आप देखें ना, वो आप इल्ज़ाम लगा रहे हैं ना, वो आप जो मर्जी कहते रहें, मेरा ताल्लुक़ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है, आपका ताल्लुक़ मिर्ज़ा कादियानी से है। बात फ़र्क इतनी है, आपका ताल्लुक़ मिर्ज़ा कादियानी से, हमारा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है। आप कह रहे हो हमारे प्यारे आका पहले आप बराबर में ये डिसाइड कर लें बात कौन करेगा, कि सारे इसी तरह बीच में खिचड़ी पकाएंगे। मैंने इसीलिए पहले कहा था कि आप हजरात में से कोई एक डिसाइड कर ले कि बात कौन करेगा। जो बात करेगा मैं उसकी बात का भी जवाब दूंगा, वो मेरी बात का जवाब देने का पाबंद होगा। गुफ्तगू का तरीका होता है, किसी तरीके से गुफ्तगू की जाए तो बेहतर होती है। मोहम्मद है, हमारे प्यारे आका है मोहम्मद मुस्तफा, हमारे जो प्यारे आका है सबसे अफजल हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। आपके दिमाग में जो भूसा मार दिया है ना मौलवियों ने, वो खत्म नहीं हो सकता। आगे करें बात। अच्छा आपने कहा कि 1 मिनट यार, अब एक भाई बात जो कर रहे हैं वो मुस्लिम डिबेटर भाई साहब अगर अपना अनम्यूट कीजिएगा। जी मैंने अनम्यूट कर लिया। मैं कह रहा हूँ पहले ये फैसला कर लें कौन भाई बात करेंगे। मेरी बात सुनिएगा प्यारे भाई, अभी मेरी बात सुनिए। अभी मैं आपसे बात कर रहा हूँ, मैं होस्ट बोल रहा हूँ, ठीक है? जी ऐसा है कि अभी आप हमारे पास आए हैं, हम अपना थोड़ा तारुफ करवाते हैं एक दूसरे को, ठीक है? उसके बाद मैं आपको दे दूंगा कि आपने किन के साथ बात करनी है। बिल्कुल दुरुस्त है मेरा नाम मेहर है और मेरा ताल्लुक जमात अहमदिया मुसलमा से है जी, ठीक है? और मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुल अंबिया खातमुल मुरसलीन को खातमुल अंबिया मानता हूँ, ठीक है? और मेरा जो ताल्लुक है मैं दोबारा बता रहा हूँ जमात अहमदिया से है। पहले तो ये जो मेहर भाई एक छोटी सी अब मेरी भी गुजारिश सुन लें। आपने मुझे, आप क्योंकि होस्ट हैं, आपकी बात मुतबर है, वैल्यूएबल है, आपने मुझे फरमाया कि आप खामोश होकर तारुफ सुने, मैंने आपकी बात सुनी है, ठीक है? तो आपको भी थोड़ा सा न्यूट्रल रहना होगा कि अगर आप बात करें तो इन सब को खामोश रखें, पहले आपकी बात मुकम्मल होती है ये बात करें। इसलिए तरीके से बात हो ना, देखें महज़ब तरीके से बात हो, बीच में अगर ये 2-4 साहब मिलकर खिचड़ी पकाएंगे तो फिर वो महज़ब तरीका नहीं रहेगा। आपने बात की, आप कह रहे हैं मैं खामोशी से सुन रहा हूँ, आप होस्ट हैं, आपकी बात वैल्यूएबल है, मैं आपके कह रहा हूँ भाई मुझे आपके रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करने पड़ेंगे, नहीं करने पड़ेंगे मैं चला जाऊँगा, मैं अपना घर बना के बैठूँगा, आपको दावत दूँगा, एक अलग बात। इसलिए आप थोड़ा सा न्यूट्रल रह के जो है ना मेहरबानी फरमाइएगा। अभी मैं अपनी बात कंप्लीट कर लूँ। जी बिल्कुल। मेरा कोई भी प्यारा भाई दरमियान में ना बोले, मैं इनका जरा तारुफ ले लूँ और इनको मैं थोड़ा सा बता दूँ। जी मुस्लिम डिबेटर भाई, मैंने जैसे आपको बता दिया, अपना अकीदा भी बता दिया, ठीक है? और जहाँ पर हम मौजू लेके बैठे हैं रफ़ा ईसा जिस्मानी, ठीक है, बेहतरीन। वो हम बात कर रहे हैं, उस
कर रहे हैं। और अब आप हमें ज़रा अपना वो अकीदा और नाम वगैरह अगर बता देंगे तो बात करनी आसान होगी, और बात हमने करनी है कुरान और हदीस से। बिल्कुल और इखलाक के दायरे में रह के बात। मैंने इसीलिए कहा कि एक बंदा बात करेगा ना जब। जी सुन ले जी एक ही करेगा। हमने कुरान और हदीस से बात करनी है, आपने भी और हमने भी इखलाक के दायरे में रह के बात करनी है। आप अपना तारुफ करवा दें, उसके बाद मैं अपने भाइयों से पूछ लूँगा। आप खामोश हो जाइएगा अपना तारुफ करवाने के बाद कि मेरा कौन सा भाई इनके सवाल का जवाब देगा। ठीक हो गया? मैं अपना तारुफ अर्ज कर देता हूँ, लेकिन उसके बाद भी अगर किसी किस्म की आपको पूछने की बाकी हो, आप कोई अगर स्पेसिफिक क्वेश्चन करना चाहे आप कर सकते हैं। मुमकिन है मैं अपना तारुफ करवा के अपनी तरफ से ख़त्म हो जाऊं, यानी कि मेरी तरफ से बात कंप्लीट हो जाए, लेकिन आप समझ रहे हो कि नहीं अभी कोई ऐसी बात है जिसका इज़हार आप चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। मेरा नाम मोहम्मद अहमद रज़ा है, पाकिस्तान से मेरा ताल्लुक़ है। अल्लाह ताला को वाहिद एक मानता हूँ और हुजूर ख़ातमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का आखिरी नबी मानता हूँ कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद कोई नबी पैदा नहीं हो सकता। ठीक है? और ख़त्म नबूवत जो है, अकीदा ख़त्म नबूवत जो है वो मेरे नज़दीक एंड ऑफ प्रॉफिटहुड इन द सेंस ऑफ फाइनलिटी ऑफ प्रॉफिटहुड है। ख़त्म नबूवत इन द सेंस ऑफ तकमील नबूवत, ये मेरा अकीदा है, ये मेरा ईमान है। ठीक है? जो इस अकीदे से टकराता है, क्योंकि ये नस्स कुरानी से साबित है, वो दायरा इस्लाम से मेरे नज़दीक खारिज है। साहब आपका वही बात है, अब दो भाई बात कर रहे हैं यार, एक बात कर रहे हैं उन्हें कर लेने दे। आप लोगों के यहाँ यही तो मसले में वो मुझे पैगाम दे रहे हैं। अहमद साहब वो मुझे पैगाम दे रहे हैं कि मेरे मेहमान आए हैं, मैंने उनको पिक करना है। ठीक है? आपको वो आपके बारे में बात नहीं कर रहे, मैं उनको अपने मेहमान को इनको ले लूँ, फिर मैं आपसे बात करता हूँ। ओके आई एम वेटिंग। डॉक्टर साहब रहे होंगे, डॉक्टर साहब रिक्वेस्ट ही नहीं डाल रहे। डॉक्टर साहब प्लीज ऊपर आए, डॉक्टर साहब को कहिएगा रिक्वेस्ट डाल दें। अच्छा अहमद भाई आपका तारुफ कंप्लीट हो गया, खुद भी ले सकते हो डॉक्टर साहब को। मैं एक मिनट लेता हूँ, एक मिनट जी। आगे डॉक्टर साहब आगे जी। अहमद भाई अब आपका तारुफ कंप्लीट हो गया है, अब मैं आपसे आगे थोड़ी सी बात कर सकता हूँ? मैं होस्ट बोल रहा हूँ। जी बिल्कुल कर सकते हैं। जी बिल्कुल कर सकते हैं जी। आप कौन से फिरका से ताल्लुक रखते हैं? मेरा सिर्फ इतना सवाल है आपसे। मेरा वो फिरका है कि जिसके बारे में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया मा अना अलैहि व अस्हाबी। तो आप बात करेंगे अहमद रज़ा साहब से? मान अलैहि व अस्हाबी के तो इमाम है ना, फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद मौजूद है जी असहाब की इमामत करने के लिए। बताओ तो जो भाई बात कर रहे हैं इनकी आवाज काफी ज्यादा जो है ना स्लो है, ये अपना वॉल्यूम जो राइज करें। अहमद रज़ा भाई मैं आपको बता देता हूँ, अहमद रज़ा भाई मैं आपको बता देता हूँ, इनका नाम डॉक्टर मोहम्मद ज़कीरिया साहब है। ये अब आपसे बात करेंगे। जी बिल्कुल, आप दोनों आपस में बात करेंगे। बिल्कुल जरूर करें। कह रहे हैं कि आपकी आवाज़ क्लियर नहीं है, तो इनका कम है, अभी भी कम है, अभी भी कम है जी। थोड़ा सा होल्ड करें, थोड़ी देर के लिए यही आवाज़ बर्दाश्त करें। मैं हेडफोन का आवाज़ ठीक है, ठीक होगी, ठीक होगी आवाज़ ठीक। अच्छा जी ठीक होगी आवाज़। अच्छा और ठीक हो गई है जी, बेहतर है। अच्छा जी जी ठीक है। अच्छा जी मुझे ये फरमाइए, आपने फरमाया है कि आपका फिरका है। नहीं, आप पहले अपना तारुफ फरमाए ना, आप पहले अपना तारुफ कराइए, क्योंकि पहले जो साहब बात कर रहे थे उनका तो तारुफ हो गया भाईजान। फिर तीसरा चौथा बंदा बोलेगा, जो बात कर रहे हैं उन्हें प्रॉब्लम नहीं है कि नीचे जो है ना टीसी करने वाले इनकी जुबानें नहीं बंद हो रही हैं। अच्छा जी बात सुनिए, आप मेहमान है भाई, देखें जी आप एक मेहमान हैं, अगर मेहमान की गुफ्तगू करेंगे तो अच्छा लगेगा। बिल्कुल ऐसा मेहमान हैं, मगर मेजबानों को आपके मेजबान की बैठक में 3-4 लोग बैठे हैं जो उस घर में रहते हैं। नहीं, जो मेजबान है उन्होंने आपकी तरफ प्रेफर किया तो मैं आपकी बात को फॉलो करूंगा, मैं दूसरे तीसरे की बात को तवज्जो नहीं दूंगा।
جو ہوسٹ ہے انہوں نے آپ کی طرف ریفر کیا. یہ تو آپ لوگوں کی دیکھیے یہی آپ لوگوں کی تربیت ہے کہ نظم و نسق نہیں ہے آپ لوگوں بھائی یہی تو بات ہے تربیت آپ لوگوں کی. اب یہ دیکھیں آپ کے 6 بندے بات کر رہے ہیں, میری ایک کی نہیں برداشت کر رہے. میں کہہ رہا ہوں بھائی آپ میں سے آپ کے ہوسٹ جب بات کر رہے تھے ان سے پوچھیں کہ ان کی گفتگو کے دوران میں نہیں بولا, آپ کے ہوسٹ بول رہے تھے تو میں نہیں بول رہا, آپ بولنے میں نہیں بولوں گا. جی جی میں سن رہا ہوں. میاں بات یہ ہے, ہاں بات یہ ہے کہ جب آپ کسی محفل میں جاتے ہیں وہاں محفل میں انتظامیہ کی 8 10 12 لوگ بھی ہو سکتے ہیں نا, بدتمیز لوگ نہ ہو بھائی. آپ کو موقع بھی ہاں نہیں تمیز بدتمیزی جیسے احمد رضا صاحب جی جی بھائی سنیں احمد رضا صاحب جی جی ڈاکٹر صاحب ایک سیکنڈ پلیز. احمد رضا صاحب آپ سے ڈاکٹر صاحب بات کر رہے ہیں. جی جی ٹھیک ہے, 1 to 1 کی بات کرنی ہے. بالکل بہتر ہے, ڈاکٹر صاحب بات کریں, آپ ہی نہیں کروں گا. ٹھیک ہے اوکے میں نے آپ کو پہلے جیسے سمجھایا ہے ایسے ہی ہوگا. لیکن یہ ہے کہ کوشچن آپ سے ہوگی. جی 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 اب آپ کو کوئی نہیں ٹوکے گا. ٹھیک ہے, میں باقی تمام دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ مہربانی کر لیں تاکہ بات آگے بڑھ سکے. جی جزاک اللہ. سب کیری کرے جی ڈاکٹر صاحب کیری. ہاں جی میں کیری کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. اگر کیری بھائی ذرا 2 لمحے کے لیے موقع دے دیں, ان کو کچھ طرز نہیں کرنا یہاں پر. میں نے صرف ایک یہ بات پوچھنی ہے کہ ان میں یہ ہے کہ یہ ختم نبوت پر ایمان لاتے ہیں تکمیل نبوت کے حوالے سے. یہی ایمان ہمارا بھی ہے, ہم بھی یہ سمجھتے ہیں کہ نبوت کی جو تکمیل ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, یہ نیچے بھی تو دھیان رکھیں, یہ ان کے جو ماسٹر بھائی ہیں وہ بھی. اچھا تو میاں آپ بتانا چاہ رہے تھے کہ قرآن کریم کی نص ہے جس میں نبوت کی تکمیل ہو چکی ہے. ہم جن معنوں میں لیتے ہیں وہ تھوڑا سا مختلف ہوں گے آپ سے یقیناً, اسی لیے تو اختلاف ہے نا. تو آپ ذرا بتا دیں کہ کیا ہے معنی قرآن کریم کی, کہاں نص قرآن میں کہاں لکھا ہے کہ نبوت ختم ہو گئی ہے. جی جی میں مجھے بولنے کا موقع ہے, اجازت ہے, میں بول سکتا ہوں. اگر کوئی سوال کرتا ہے تو جواب لینے کے لیے. جی جی نہیں میں آپ سے بھائی اجازت چاہ رہا ہوں نا کہ اگر آپ مطلب میں بھی کہ آپ بولنا چاہ رہے ہیں اور میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ آپ رک گئے تو میں اس لیے اجازت چاہ رہا ہوں, آپ اجازت دیں میں اپنی گفتگو شروع کرتا ہوں. گزارش یہ ہے کہ اولاً یہ کہ آپ نے جی جی اب بھائی سنتے رہے ہیں, میری بھی تو سن لینا. جیسا کہ آپ نے کہا کہ آپ بھی تکمیل نبوت کے معنی وہی فائنلٹی ختم نبوت بمعنی تکمیل نبوت اس پر ہی ایمان رکھتے ہیں. تو اس پر اولاً گزارش یہ ہے کہ اگر آپ تکمیل نبوت کے معنی پر ایمان رکھتے ہیں تو وہ البدر میں جو شعر چھپا تھا کہ محمد آپ کا قادیان سے چھپنے والا اخبار, ٹھیک ہے, اور غالباً وہ اکمل کی نظم تھی, آپ کو بہتر طریقے سے پتہ چل چکا ہوگا, جس میں آپ کی ایک سینئر مطلب آپ کی جماعت کے قادیانی جماعت کے سینئر بندے کا وہ نظم تھی کہ محمد پھر اتر آئے ہیں قادیان میں, نعوذ باللہ من ذالک, یہ الفاظ سے. اور اگر کہیں گے میں اس ٹائم فوراً آپ کو اسکین بھی شیئر کر دوں گا. اور پہلے سے بڑھ کر ہے, میری یہ بات مکمل ہونے دیں پھر آپ بولنے کے, نہیں آپ بولنے کے تب حقدار ہے جب میری بات مکمل ہوگی, ورنہ آپ خاموشی سے سنیں گے, یہی اخلاقیات ہے. کیونکہ آپ نے جب بات کی میں خاموشی سے سنا, میں نے اف تک نہیں کہا, میں نے جی تک نہیں بولا. میری بات مکمل ہونے دیں گے آپ, پلیز مہربانی آپ کی. جی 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 مہربانی مہربانی. جی میں کر رہا ہوں بھائی, آپ خاموش ہوں, باتیں بہت ہیں. کہ محمد پھر اتر آئے ہیں قادیان میں اور پہلے سے ہیں بڑھ کر اپنی شان میں, محمد دیکھنے ہو جس نے اکمل, غلام احمد کو دیکھے قادیان میں. ٹھیک ہے, تو آپ کے نزدیک تو محمد پہلے اکمل نہیں تھا, کامل نہیں تھے, اور اپنی شان سے بڑھ کے تو بعد میں اترے جو کہ قادیان میں مرزا قادیانی کی صورت میں ہے. ٹھیک ہے, اور اگر اس کی تعویل کی جائے تو آپ کو یہ اصول بھی معلوم ہونا چاہیے کہ لا یقبل التعویل فی کلمات شریعہ, کے کلمہ شریع میں تعویل کی گنجائش نہیں ہوتی. یہ بات یہاں پہ میں اپنی ختم کرتا ہوں, اس سے مزید آگے میں بات ہی نہیں کروں گا. دوسری بات کہ آپ نے نص اور اس پہ گفتگو کرنے کے بارے میں مجھے کہا, تو اس والے سے عرض کر دوں کہ شاید آپ کو آج کے نہیں نہیں آپ کی مکمل بات کا جواب دوں گا, آپ کی بات مکمل نہیں نہیں آپ کی سارے جو سوال ہیں, یا آپ ایک سوال کرتے تو میں ایک کا جواب دیتا, نہیں بھائی یہ غلط ہے نا, آپ ایک سوال کرتے میں ایک کا جواب دیتا. آپ نے 4 باتیں کی ہیں, اب 4 کا جواب تو سن لینا بھائی جان, آپ 4 جواب سنیں, اب آپ 4 کا جواب سنیں. آپ کو تو پتہ ہی نہیں ہے یہ سلسلے وہ 40 پتہ ہی نہیں لائیو. آپ کا ایک بھائی کہہ رہا ہے یا تو فاتح مسیح پہ بات کرو, آپ کہہ رہے ختم نبوت پہ بات
آپ تو اٹھائے ہیں پتہ نہیں کہاں سے, آپ کو تو پتہ ہی نہیں لائف کس سلسلے سے چل رہی ہے, اس موضوع پہ لائف چل رہی ہے, اس موضوع پہ میرے سے بات کریں. آپ پورا اب بار بار میوٹ کریں گے, یہی تو بات ہے, یہی مرزائیوں کا مسئلہ ہے. مرزائی جہاں پہ ہار جاتا ہے, مرزائی جہاں پہ لاجواب ہو جاتا ہے, وہاں پہ میوٹ کرتا ہے. اب آپ کو شعیب اٹھا کے لے آئے گا, بھائی مولوی آ گیا, مولوی نے پھنا پا دینا, آئیے سطح پہ اٹھ کے حیات وفات مسیح موضوع ہے, اب آگے ختم نبوت اجرائے نبوت پہ آپ یہاں سے بھی آگے جائیں گے. آپ کیا کریں گے, کہاں تک باتیں گے؟ اب آپ 10 بندے بات کر رہے ہیں, ایک میری بات کو برداشت نہیں کر رہے ہیں. نہیں بھائی, آپ 10 بندے کیوں بات کر رہے ہیں؟ آپ سارے چپ کریں, جو بندہ بات کر رہا ہے وہ بات کرے. اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ اس نے 4 سوال کیے ہیں تو 4 جواب سنیں. اگر 4 سوالوں کے جواب میں 4 جواب نہیں سنیں گے تو میں کیسے خاموش ہوں گا؟ آپ جب سوال کر رہے تھے, آپ بات کر رہے تھے, میں نہیں بولا. اب میں بات کر رہا ہوں, آپ کو سننا پڑے گا میرے بھائی. میری گفتگو مکمل ہوگی, آپ جو مرضی کرتے رہیں. دوسری گزارش یہ ہے کہ آپ نے فرمایا ہے کہ ایک چھوٹی سی, مجھے 30 سیکنڈ اگر دے دیں نا میری بات کمپلیٹ ہو جائے گی. صرف دوسری ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ آپ نے ختم نبوت کے حوالے سے وہ نص اور اس پہ دلیل مانگی ہے. میں یہ گزارش کر دوں کہ آپ کے جو مین ہوسٹ ہیں, میں نے انہیں کچھ نہیں کہا, انہوں نے کہا کہ ہمارا موضوع حیات و وفات مسیح ہے, اس پر بات ہوگی. تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ کے جو مین ہوسٹ ہیں ان کے بتائے گئے موضوع پر ہی آپ بات کر لیں. اس موضوع پر ہم نیکسٹ نشست میں کر لیں گے. جی سر, جی سر. احمد رضا صاحب, میں نے آپ کو فرمایا تھا رفع عیسیٰ جسمانی. اوکے ٹھیک ہے, رفع عیسیٰ جسمانی, بالکل ایسے ہی کہا تھا, بالکل یہی کہا تھا. میں بولنے میں ہو گیا پرابلم. رفع عیسیٰ جسمانی بالکل بولا آپ نے. اچھا جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ دائیں بائیں آگے پیچھے گھومنے ناچنے اور چھلانگے مارنے اور پھدکنے سے کچھ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, مجھے پتا ہے کہ آپ جہاں سے آئے ہیں وہاں چابی کہیں دی جاتی ہے تو زبان پھر چلتی ہے. ٹھیک ہے, ہنسنا نہیں یار, خاموش ہو گئی, مائک میوٹ کرو. ٹھیک ہے, یہ ہم ان مدارس کے پڑھے ہوئے نہیں ہیں جہاں چابیاں کہیں ذرا نیچے ہوتی ہیں اور پھر زبان پر کر رہی ہوتی ہے, اسے ٹینشن نہ لو. پہلی بات تو یہ ہے کہ جناب نے یہ فرمایا ہے یہاں پر کہ جو ختم نبوت ہے وہ قرآن کریم کی نص سے ثابت ہے. میں خاموش ہو گیا وہاں پر, اس لیے صرف کہ آپ نے قرآن کریم کا نام لیا ہے, میں تھم گیا ہوں. ٹھیک ہے, موضوع کچھ بھی ہو, جب آپ نے ایک دعویٰ کیا ہے قرآن کریم کے حوالے سے, میں نے سوال کیا ہے, جواب دینا آپ پر فرض ہے, بھاگنا فرض نہیں ہے. آپ کا ایک بیان ہے کہ ختم نبوت نص قرآن سے ثابت ہے, میرا اس پر سوال ہے کہ مجھے قرآن کریم سے لا کر دکھائیے. ختم. بولیے. جی, میں ایک گزارش یہ کرتا چلوں کہ آپ کو غلط فہمی ہے. اس گفتگو کے دوران میرا دعویٰ یہ نہیں تھا کہ ختم نبوت نص قرآنی سے ثابت ہے, بلکہ یہ آپ کے ہوسٹ صاحب میں انہوں نے اپنا تعارف کروایا, اور جب مجھ سے میرا تعارف پوچھا تو میں نے اپنے تعارف کے دوران بات کی. یعنی کہ اصل موضوع کلام ختم نبوت نہیں ہے, جیسا کہ انہوں نے بتا دیا, رفع عیسیٰ جسمانی ہے. ٹھیک ہے, یہ ان کا موضوع, اور یہ بھی انہوں نے جب مجھے بتایا تو مجھے فرسٹ ٹائم پتہ لگا, کیونکہ جب میں آپ کی براڈ میں ہوں یہ ٹاپک نہیں چل رہا تھا, میں بھی ایک کیجول ڈسکشن, کیجول گفتگو ہو رہی تھی اس پہ. پھر میں نے, انہوں نے کہا یہ ٹاپک ہے, میں نے کہا اوکے فائن, میں اس پہ بات کروں گا. ابھی شروع ہوئی ہے کچھ دیر پہلے, براڈ ابھی شروع ہوئی ہے کچھ لمحے پہلے. ٹھیک ہے, اگر ایک موضوع طے پایا بھی ہے تو ابھی وہ موضوع کہیں شروع ہوا نہیں. وہ آپ کے ہوسٹ صاحب نے اعلان کر دیا ہے. ہاں, اعلان کر بھی دیا ہے تو وہ کوئی پتھر پہ کوئی لکیر نہیں ہو گئی, یعنی ویلیویبل بات نہیں ہے ہوسٹ کی. ٹینشن نہ لیں. بہت صاحب اگر آپ اجازت دیں تو میں ان سے اپنے سوال کا جواب موضوع سے ہٹ کر لے سکتا ہوں, آپ مجھے اجازت دیں گے؟ جی بالکل, جی بالکل. ایک چھوٹی سی گزارش میری, ایک چھوٹی سی میری بھی ہوسٹ صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ جو آپ نے انہیں اجازت دی ہے کہ وہ موضوع سے ہٹ کے اپنے سوال کا جواب لے سکتے ہیں, کیا اس کے بعد میں بھی اس موضوع سے ہٹ کے ان سے اپنے سوال کا جواب لے سکتا ہوں؟ کیونکہ فریقین کے لیے اصول برابر ہونے چاہیے, اس لیے میں آپ کی اجازت چاہ رہا ہوں. جی بالکل. چل, تھینک یو, بالکل ٹھیک ہے. جی ایک سیکنڈ ذرا تشریف کر دو. ایک سیکنڈ. بات یہ ہے کہ میں نے آپ کو جب تعارف کروایا تھا تو میں نے اس میں کہا تھا کہ یہاں پر موضوع ہے رفع عیسیٰ جسمانی. بالکل.
آپ نے ختم نبوت والا خود انٹروڈیوس کروایا. نہیں بھائی، وہ میں عقیدہ بتا رہا تھا، دعویٰ نہیں کر رہا تھا. آپ سوری، میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ میں وہ عقیدہ بتا رہا تھا، نہ کہ اپنا دعویٰ موضوع کے مطابق پیش کر رہا تھا. اور اگر میں وہ عقیدہ نہ بتاتا تو میں بھی آپ کا، کیونکہ میرے ذہن میں یہ تھا کہ میں بھی ان کا نیکسٹ کویشچن یہ ہوگا، تو میں کیوں نہ اپنی وہ بات ہر بتا دوں کہ جو مجھے ممکن ہو کہ میرا فریق مخالف یہ سوال کرے گا تو میں پہلے ہی اس بات کو کلیئر کر دوں. جی میرے پیارے بھائی، اب یہ ہے کہ اب آپ جی بتا دیں کہ آپ رفع عیسیٰ جسمانی یا ختم نبوت دونوں میں سے کس کو بات کرنا چاہتے ہیں؟ میں جیسا کہ آپ کا موضوع یہ فائنل ہو چکا تھا رفع عیسیٰ جسمانی، مجھے وہی قبول ہے. میرا ایک چھوٹا سا سوال ہے بھائی، آپ کا نہیں ہے، آپ کے ہوش سے بات کر رہا ہوں، آپ خاموش رہیں. اس میں بھائی میں ان سے سوال یہ ہے کہ اگر آپ نے یہ موضوع نہیں تھا طے کیا تو جی تو انہوں نے پھر یہ واقعہ کیوں سنایا، یہ نظر کیوں سنا رہے تھے قادیان والی، اگر انہوں نے یہ موضوع نہیں شروع کرنا تھا؟ جی بالکل یہی میرا بھی سوال تھا، میں نے اس پہ آنا تھا اس سوال پر. میرے نزدیک آپ سب کی گفتگو کوئی ویلیو نہیں، ہو صاحب بات کر رہے ہیں، وہ آپ سب میں فی الحال معتبر ہے، وہ جیسے ڈائریکشن دیں گے میں اس طرف چلوں گا، اس لیے میں گزارش کروں گا کہ وہی بات کریں. دیر کے لیے اپنے حقوق عنایت فرمائیں گے ہوسٹنگ کے. جی آپ کیجیے ڈاکٹر صاحب آپ کیجیے. اچھا جی اب اس محفل کا ہوسٹ میں قرار پایا ہوں. بہتر ہے. اس محفل کے جو مالک ہیں ان کی اجازت نامے. بالکل ٹھیک ہے. اب آپ مجھے صرف اتنا، ایک سیکنڈ میں ایک چھوٹی سی شیئر کر لوں لائیو. یہ شیئر کہاں سے ہونی ہے، ایک سیکنڈ آپ ہولڈ کریں. ایک سیکنڈ میں آ رہا ہوں، صرف ایک سیکنڈ ہولڈ کریں آپ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میری آواز آ رہی ہے آپ سب کو؟ جی ٹھیک ہے. اچھا جی، بات یہ ہے جناب علی، آپ کا نام کیا ہے؟ مسلم کیا نام ہے ان کا؟ جو بھی نام ہے محمد احمد رضا صاحب. بات بڑی سمپل سی ہے، بڑی سادی سی بات ہے کہ آپ نے آ کر اپنا تعارف کروایا ہے اور فرمایا ہے کہ ختم نبوت جو ہے وہ نص قرآن سے ثابت ہے. آپ پلیز اس بات کا مجھے جواب دے دیں. پہلے بھی آپ خود چونکہ اس موضوع سے ہٹ کے بات کر چکے ہیں، وہ آپ نے ایک عجیب سی نظم پڑھ کے سنائی تھی. میں ضمن اس کا یہ تھوڑا سا بتاتا چلوں کہ یہ نظم ایک موقع پر حضرت مرزا صاحب علیہ السلام کی موجودگی میں جس بندے نے یہ لکھی تھی یہ پڑھ کر سنائی گئی، اور حضرت صاحب نے اس کے اوپر شدید ناپسندیدگی کا اظہار فرمایا. کیونکہ یہ اس زمانے میں اخبار میں حضور چونکہ اخبار کے ایڈیٹر نہیں تھے، نگران نہیں تھے، اور کوئی صاحبان تھے. اس زمانے میں چھپا خانے جا چکی ہوئی تھی جسے روکا نہیں جا سکا. آج کی طرح نہ تو فیکسنگ کا نظام تھا، نہ موبائل تھا یا ٹیلی فون تھا. ایک چیز جو گئی سو پھر وہ گئی، اسی طریقے سے وہ گئی اور چھپ گئی، مگر اس کے بعد دوبارہ کبھی کہیں اس کو چھاپا نہیں گیا. تو یہ جو اعتراض کرنے والے ہیں، میں ان کے منہ میں پہلے تھوڑی سی وہ چوپڑی سی ڈال دو تاکہ دوبارہ یہ اس اعتراض کو لے کر نہ آئے. یہاں سننے والے تمام احباب اس بات کو یاد رکھیں کہ حضرت صاحب نے کہیں پر بھی اس نظم کو پسند نہیں فرمایا، نہ دوبارہ یہ کہیں شائع ہوئی ہے. ٹھیک ہے حضرات، اس کے جواب میں بھی آج عرض کر دیتا ہوں کہ یہ ان کا تعارف کیا ہے کیا نہیں، یہ کس کھڈ میں بیٹھ کے بات کریں گے، یہ تھوپڑی ہے، پھر جیسی لینگویج ویسا جواب. یہ ڈاکٹر صاحب یاد رکھیے گا کہ آپ جو لینگویج نہیں پلیز جو لینگویج یوز کریں گے میں وہ، آپ مجھے ساری زبانیں آتی ہیں، ہر چیز میں دسترس گرفت ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں آج تک مرزا مسرور نے اس کا رد کیوں نہیں کیا، مرزا بشیر الدین محمود نے کیوں نہیں کیا تھا، حکیم نور الدین نے کیوں نہیں کیا تھا،
بتائیے مرزا ناصر نے کیوں نہیں کیا؟ مرزا طاہر نے آج تک اس کا رد نہیں کیا. آپ ایک بل میں بیٹھ کے آپ کا پتہ نہیں جماعت میں ویلیو کیا ہے کیا نہیں, آپ رد کریں گے؟ آپ کو کوئی تسلیم ہی نہیں کرتا. یہ براڈ ختم ہونی, سب نے کہنا اس بندے سے ہمارا تعلق نہیں ہے, ہم کیا کریں گے؟ یہ بندہ اس قابل نہیں ہے کسی بات. ہاں جی, یہ بندہ اس نہیں ہے کہ کھانا پورا ٹھوکتا ہے. یہ جہاں سے بات نکلتی ہے جہاں سے بات نکلتی ہے ہم آپ گھر تک پہنچا کے آپ آئے ختم نبوت پر, آپ آئے یا تو فاتح مسیح پر آئے. یہ آپ کے معاملات ہیں, یہ بار بار میوٹ کر رہے ہیں, یہ آپ لوگوں کے یہ آپ لوگوں کی یہ حالات ہیں کہ بار بار میوٹ کر رہے ہیں. یہ آپ لوگوں کی علمیت ہے کہ پہلے ہوسٹ ہے, ہوسٹ اٹھا کے ایک بندے کو لایا ہے, اس بندے نے موضوع تبدیل کیا ہے, اس موضوع پہ بھی نہیں آیا, اس بندے نے ہوسٹ سے ساری اپنی جو ہے وہ ہمیں پتہ ہے, ہاں اس نے ساری ذمہ داریاں خود نہیں ہے تاکہ میں من پسند سوال کروں. اسے نہیں پتا پیچھے کیا بات ہو رہی ہے, گفتگو کا سیاق کیا ہے, سباق کیا, اسے نہیں علم ہے. یہاں بیٹھ کے اسلام کا درس دینے یہ بار بار میوٹ کریں گے. آپ جھوٹ بول رہے ہیں اس نظم کی تردید کی. اسے تو مرزا قادیانی نے سراہا تھا, آپ لوگ کے اخبار میں چھپی, البدر میں چھپی. بتائیں آج تک الفضل آج بھی آ رہا ہے, کسی ایک الفضل میں اس کی تردید ہوئی؟ کسی ایک الفضل میں اس نظم کی تردید نہیں. جھوٹ کیوں بولتے ہو آپ لوگ بتاؤ؟ بس یہ ان کی اوقات ہے, یہ اب انہوں نے اتار دیا, یہ ان کی اوقات ہے. جھوٹ بولتے ہیں اس نظم کی تردید ہوئی, اس نظم کی تردید نہیں. جھوٹ کیوں بولتے ہو آپ؟ یہ دیکھیں جی میں نے دوبارہ پھر کہا, اب اس نظم کی تردید نہیں. جھوٹ کیوں بولتے ہو آپ؟ یہ دیکھیں جی میں نے دوبارہ پھر کہا, اب یہ پتہ نہیں ہم مجھے لائیو لیں گے کہ نہیں لیں گے. لے جی اب لائیو سے بھی اتار دیا ہے. یہ ان کی اوقات ہے, یہ ان کی اوقات ہے کہ انہوں نے لائیو سے اتار دیا ہے. یہاں سے تو یہ اپنی تعویلات میں آ گئی ہیں. کیا کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ نہیں کرنی چاہیے, جانے دو اس کو. تو جا کے صاحب ایک سیکنڈ آپ اگر سب کو جانے دو. اچھا بات سنیں, چلو صاحب کوئی ایک سارے بھائیوں سے گزارش ہے کہ اس وقت میاں صاحب تشریف لائے ہیں. میاں صاحب جب بھی ہماری ہوسٹ میں آتے ہیں یہ ہوسٹنگ کرتے ہیں, یہ ہمارے فکس ہوسٹ ہیں. کوئی بندہ بھی ہوسٹنگ کر رہا ہوگا نا, ساری جگہ کرسی چھوڑ کے میاں صاحب کو کہتے ہیں میاں صاحب بسم اللہ کریں, یہ آپ کی جگہ, آپ کی کرسی, آپ ہوسٹ ہے. میاں صاحب پلیز کیری آن, بلانا ہے تو بلائیں. ایک نیچے جو بھائی بات نہیں کر رہے نا, ایک یا دو, اس سے بہت پیار اور ادب سے گزارش ہے کہ پلیز نیچے جا کے بیٹھ کے بات سن لیں تاکہ کارڈ میں کسی کو آنے کی کال ڈالنے کا موقع مل سکے. ٹھیک ہے تھوڑی سی کال ہے لو, میاں صاحب پلیز کیری آن. ٹھیک ہے. اچھا اسرار صاحب میں آپ کو دوبارہ دے رہا ہوں فیوریٹ 49, اور جو بھی موضوع ہے نا اس پہ وہ جو ہے اس طرح منڈی میں زیریں بنے گی, اور آپ زیادہ باتیں نہیں کرنا چاہتے ہیں, لیکن ہم سب باتیں زیادہ کرنا چاہتے ہیں. لیکن چونکہ یہ گفتگو ہو رہی ہے تو اب ہم اس کی تہذیب و تمیز سے چلائیں گے. تو ان کو ایک چانس دیں, پہلے آپ نے آتے کوئی بات نہیں کرنی, کیونکہ اب اگر آپ نے بات کی نا تو پھر آپ کو مستقل نیچے جانا پڑے گا. جی ویلکم, تھینک یو بھائی جان. میں چاہوں گا کہ آپ ایک ساتھ ہی اگر تمیز سے بات کریں, میں حاضر ہوں. اوکے بالکل ہونا چاہیے. آپ کا کام نہیں ہے کہ کسی کو تمیز سکھانا یا نہ سکھانا, یہ میرا کام ہے. اوکے میں فالو کروں گا, کوئی پرابلم نہیں. مسئلہ ایسے, ٹھیک ہے. اب مسئلہ ایسے ہوگا کہ پہلے بھائی میری طرف سے بات کس نے کرنی مجھے یہ بتا دیں. آپ ضرورت ہے آپ ہی کریں گے. آپ چپ رہے ہیں, آپ سے نہیں میں نے پوچھا, میں نے بات کرنے والا سے پوچھا جو ہماری طرف سے بات کرتے ہیں. جج صاحب ہے جی میاں صاحب آئے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, آپ نے بات کرنی ہے, اور نہ ان کو آپ نے ٹوکنا کہیں پہ اور نہ انہوں نے آپ کو ٹوکنا کہیں پہ. ہم نے بات دو ٹاپک ہیں, ایک ختم نبوت والا ہے اور ایک رفع عیسیٰ والا ہے. کس پہ بات کرنی ہے؟ یہ جس پہ مرضی بات کر لیں, لیکن بات فقط قرآن کریم سے کریں گے, دائیں بائیں نہیں جائیں گے. وہ میں کر لیتا ہوں. اچھا جی اسرار صاحب, بات قرآن و حدیث سے ہوگی. اب آپ نے نام کچھ اور ہے, نام پوچھ لیں پہلے. اسرار رضا, احمد رضا نام ہے ان کا. احمد رضا صاحب. اچھا جی احمد رضا صاحب, اب بات جو ہے نا وہ قرآن و حدیث سے ہوگی, اور آپ نے کہیں کسی وقت میں
مرزا صاحب کا حوالہ نہیں دینا. اب مجھے بولنے کی اجازت ہے ذرا؟ میں آپ کی اس بات کے میں آپ کو بولنے کی کھلی اجازت دوں گا, ٹینشن نہ لیں. اچھا, مرزا صاحب کا ہم اس لیے کہہ رہے ہیں کہ پہلے کہ یا تو آپ ختم نبوت والا جو عقیدہ ہے نا وہ جماعت احمدیہ کے ساتھ متفق ہو جائے تو ٹھیک ہے. آپ کو مرزا صاحب کی کسی بھی کتاب سے کوئی بھی اعتراض ہو تو پھر ہم اس پہ پھر ہم قرآن کو اس پہ جائیں گے نہیں, پھر آپ سے کہیں گے جی مرزا صاحب کے لے آئیں جتنی کتابوں کے آپ کو اعتراضات ہیں, اور اس کے بعد آپ کو جب اگر ہمارے اعتراضات ہوں گے ان کا بھی جواب دینا پڑے گا. تو یہ تو ابھی ایک بات. اب آپ نے رفع حصہ پہ بات کرنی ہے یا ختم نبوت پہ کرنی ہے؟ مجھے اس کے علاوہ بھی کسی بات کا جواب دینے کی اجازت ہے یا فقط اسی بات کا جواب دینا میں نے؟ نہیں, یہ دو ہی ٹاپک ہو گئے قرآن و حدیث کے اندر. نہیں, وہ ٹاپک میری بات سنیں, ٹاپک کے اعتبار سے تو یقیناً اسی بات کا جواب دینا ہے, لیکن اس سے قبل آپ نے کہا کہ آپ نے مرزا صاحب کی بات نہیں کرنی. میں اس پہ آپ سے اپنی کنفیوژن کلیئر کرنا چاہ رہا ہوں یا آپ کی کنفیوژن کلیئر؟ وہ تو ختم ہو گئی. نہیں, رضا صاحب آپ سے بات جو ہے نا وہ کرنی ہے. آپ ختم نبوت کا وہ عقیدہ جو ہے جماعت احمدیہ والا اس کو نہیں, میں صرف اتنا پوچھنا چاہ رہا ہوں کیا مرزا صاحب آپ کے ہاں مسلم ہیں؟ ہمارے یہاں قرآن و حدیث ان دو ٹاپک کے اوپر آپ کو مطلب ان ٹاپک پہ مرزا صاحب مسلم نہیں ہیں. آپ کا وجود ہی مرزا صاحب کے بعد مرزا صاحب کے اعتبار سے آپ کی نسبت ہی ان سے ہے, تو آپ ان کو کہہ رہے ہیں ان کا کام ہی کوئی نہیں ہے. میری بات سنیں. جی بالکل. ہمارے وجود کو چھوڑیں, اپنے وجود کو چھوڑیں. جی بالکل. سے آپ بات کرنا چاہتے ہیں؟ میں کرنا چاہتا ہوں. میں یہ صرف پوچھنا چاہ رہا ہوں کیا مرزا صاحب آپ کے ہاں مسلم نہیں ہیں؟ میں نے آپ کو قرآن حدیث سے پڑھ گئے. پھر وہی بات ہے, آپ ہاں یا میں نے یہ سوال کر دیں کہ مرزا صاحب قرآن حدیث سے پڑھ گئے. میرے پہ سوال نہیں بنتا. یہ سوال سر آپ سے ہے کہ آپ مرزا صاحب کو نبی مانتے ہیں, آپ ان کے فالوور ہیں مرزا قادیانی کے, تو وہ آپ کے ہاں مسلم ہیں یا نہیں ہے؟ میں صرف اتنی عرض کر رہا ہوں. آپ مرزا صاحب کو مانتے ہیں؟ میں بالکل نہیں مانتا, لیکن میرا فریق مانتا ہے, میرا فریق مخالف مانتا ہے, اس کے ہاں وہ مسلم ہے. ہمارے لیے قرآن و حدیث مسلم ہے, اور پہلے جو ہم مانتے ہیں وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں, اور پھر ان کے بعد ان کے عاشق سادہ غلام مرزا غلام احمد کو مانتے ہیں. تو بس وہ مسلم ہوئے نا, مطلب کہ مرزا صاحب کا قول فعل آپ کے لیے مسلم ہے. یہ میری بات سنو, یہ جلیبیاں نہ پکائیں. جلیبیاں, آپ سیدھی بات کا جواب نہیں دے رہے, میری بات کو جلیبیاں کہہ رہے ہیں. سبحان اللہ, سیدھی بات کر رہا ہوں قرآن و حدیث. میں بھی تو یہی یعنی کہ مرزا صاحب کی باتیں قرآن و حدیث سے ٹکراتی ہیں, اس لیے آپ ان موضوع پہ بات نہیں کرنا چاہتے. یعنی کہ مرزا صاحب کی باتیں قرآن و حدیث سے ٹکراتی ہیں, تو آپ کہہ رہے ہیں اس لیے اس پہ مرزا صاحب کی بات ہی نہ کرو. تم رفع حصہ کے لیے آئے ہو. میں آیا ہوں رفع حصہ ثابت کروں گا, رفع حصہ ثابت کر دوں گا, نو پرابلم. آپ کے لیے تو مرزا صاحب مسلم ہے, آپ مانے مرزا صاحب کی, اور مسلم ہے تو مانے, ثابت کروں گا. تو مرزا صاحب نہیں ہے, بعد میں مرزا صاحب ہے تو مرزا صاحب کی بھی مان لیں. یعنی کہ مرزا صاحب سے کیوں بھاگ رہے ہیں؟ میں تو صرف اتنے اس بات پہ پریشان ہو گیا ہوں کہ آپ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میرے لیے مسلم کیوں مانیں گا؟ آپ جس کو نبی مانے وہ آپ کے لیے مسلم ہی نہیں ہے. میں یہ تو جلیبی ہے نہیں, یہ تو 2+2=4 سیدھی بات ہے میرے محترم, کہ 2+2=4 سیدھی بات ہے کہ آپ کے نزدیک مرزا صاحب مسلم ہے کہ نہیں. آپ مرزا صاحب کے نام سے ایسے گھبرا رہے ہیں کہ جیسے مرزا صاحب کی ساری زندگی آپ یہیں سے ثابت کر چکے ہیں کہ مرزا صاحب ساری زندگی قرآن و حدیث سے مخالفت کرتے رہے. میں سیدھا ہی آ رہا ہوں کہ یعنی کہ مرزا صاحب ساری زندگی قرآن و حدیث سے مخالفت کرتے رہے, اسی لیے وہ آپ کے ہاں مسلم نہیں ہے, اس لیے آپ ڈر رہے ہیں ان سے. بس ٹھیک ہے, مرزا صاحب مسلم ہے تو مرزا صاحب کو مسلمات میں مانے یا انکار کر دے کہ ہم مسلمات میں نہیں مانتے. آپ صرف اتنا بتا دیں مرزا صاحب آپ کے لیے مسلم ہے, آپ صرف اتنا بتا دیں مرزا صاحب سے تعلق کیا ہے, آپ کا مرزا صاحب سے تعلق کیا ہے؟ میرا مرزا صاحب سے کوئی تعلق نہیں, اللہ مجھے معاف فرمائے. آپ کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسلم ہے یا نہیں؟ الحمدللہ مسلم ہے, لیکن آپ کے لیے مرزا صاحب بھی مسلم ہے. ہاں جی, آپ کے لیے
नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है ना, हमारे लिए भी नबी अकरम चलो आप अगर मैं ये इस बात पे यकीन करें सर, आप 4 दिन नहीं मानेंगे, आप तूल देते रहेंगे, आप बात नहीं करेंगे, आप कंटिन्यू करें, मैं मानता हूँ। और यहाँ हजरात ये देख लें, ये कादियानियों का हाल है कि मिर्जा साहब इनके लिए मुसल्लम है ही नहीं, ये डरते हैं कि मिर्जा साहब के कॉल फेल इन्हें फिर म्यूट कर रहे हैं, प्लीज म्यूट ना करें, गैर इखलाकी है ये म्यूट करके आप गैर इखलाकी हरकत कर रहे हैं। यानी कि मिर्जा कादियानी का कौनो फेल कुरान और हदीस से टकराता था, इसलिए वो इनके यहाँ मुसल्लम नहीं है। जो डरते हैं कि अगर मुकाबले के दौरान ले जाए फिर इन्होंने मुझे हटा दिया, फिर उतार दिया, ये इनकी औकात है। पहले एक बंदा आया, उसने मुनाज़ नहीं बोलेगा। अगर वो कुरान और हदीस पे बात करना चाहता है, मुझे अपना कैमरा बंद करो, मुझे अपना कैमरा बंद करो। अगर वो कुरान और हदीस पे बात करना चाहता है तो मियां साहब मैं उसको लेता हूँ ऊपर, आप दोबारा रहने लगे जी मिर्जा। अच्छा अहमद रजा साहब, बात ये है आपकी हमारी लाइफ है उस वक्त तक लाइफ है, आप बड़ा बाइज्जत तरीके से बैठेंगे जब तक आप बदजुबानी बदअखलाकी या खाली क्रूज पे नहीं आएंगे और हमारे रूल एंड रेगुलेशन को फॉलो करेंगे। और ये बड़े सिंपल से रूल है, आपको बता दिए अभी। आपने अपने टाइम पे बोलना है, दूसरे की बात में कट नहीं करना, और दूसरा भी इंशाल्लाह आपको कट नहीं करेगा। तो दूसरा गाली अगर आप निकालेंगे तो आप जितने मर्जी बड़े आदम हो, हम आपको उठा के नीचे कटर में फेंक देंगे, और चाहे हमारी तरफ से भी कोई ऐसा हरकत करेगा तो उसको भी उठा के फेंक देंगे। बदजुबानी बदअखलाकी और बदतमीजी से बात, भाई ये दीन की बात हो रही है और इसमें अल्लाह रसूल और खुलफाए राशिदीन हर एक का बात जिक्र है, तो हम ऐसी महफिल में कतई बदतमीजी या बदतमीजी बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो अब ये आपने नीचे बैठ के हमारी बातें सुन ली है, अब इसको हम बार बार दोहराना भी नहीं चाहते, और इसमें टाइम की लाइफ लग जाती है। एक बात और इसमें इजाफा कर लें कि ये बंदा मेरा क्या आगे कादियानी बोलता है, तो ये हम कहेंगे इसको बता दें आप अगर पाकिस्तान को पीर का नाम यूज पकड़ा ना तो कहते हैं गर्दन उड़ा दो, तो यहाँ पर हम गर्दन नहीं उड़ाएंगे, बाकी तुम्हें पुलिस उड़ाएंगे। वो तो सही होगा ना, स्टेटमेंट साहब बात सुने। अब मिर्जा साहब का तो किसी बीच में नहीं है ना, क्योंकि बात आदम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान हदीस है, तो ये अपनी जुबान से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जैसा भी नाम लेना चाहे वो इसका अपना और अल्लाह का मामला है। तो मिर्जा साहब का क्योंकि बीच में जिक्र ही को नहीं है, इसलिए मिर्जा साहब का नाम लेने की इनको जरूरत भी नहीं है, साहब का पूरा नाम लेना पड़ेगा। अगर नहीं आना चाहते तो बेशक ना आए। तो जी अब इन्होंने नीचे बैठ के सारी बातें सुनी है, अगर इन्हें मंजूर है तो कार्ड डाल दें। जी मैं आ गया हूँ। सबसे पहले मैंने आपकी सारी बातें सुनी है, मुझे हुस्सा बताएंगे मैंने कौन सी गाली दी है ताकि मेरी इस्लाह हो सके, क्योंकि मैं भी स्लिप ऑफ टंग हो, क्योंकि इंसान हो, गलती हो सकती है, इरादतन नहीं हुआ। जरा मुझे बताएंगे कौन सी गाली दी है मैंने? नहीं सर आप बताएं ना, मुझे पता लगे कि किस रीजन के तहत मुझे नीचे उतारा गया। ये तरीका तो नहीं है कोई एक आएगा उतारेगा, दूसरा आएगा बात करेगा, वो कहेगा तीसरा आ गया, चौथा आ गया, आपके बाद भी कोई आ जाएगा वो कहेगा मैंने बात करनी है। ये तरीका नहीं है, मुझे बताएं भाई। जी नहीं भाईजान आपके साथी ने उतारा है, मैं यहाँ पे मौजूद हूँ, यहाँ पे रिकॉर्ड पे ये बात है, मैं मौजूद हूँ, मैं दोबारा रिक्वेस्ट किया। आप मियाँ जी बात कर रहे हैं, आप दरमियान में नहीं बोलो। जब मियाँ जी बात कर रहे हैं तो और कोई बंदा ना बोले। प्यारे भाई अहमद रजा साहब, जी बात ये है कि आपको उतारा गया, ठीक है, क्योंकि आपने बैड लैंग्वेज यूज की। मैंने आपको आते ही कहा था, मैं वही आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि मैंने जो यूज किया बता दें ताकि मैं आइंदा वो लफ्ज ना इस्तेमाल करूँ। हाँ अभी सुनो प्यारे भाई, अभी सुनो। ये फेवरेट 59 जो है, ठीक है, ये हमारे बुजुर्ग हैं, ठीक है, आपसे भी बहुत बड़े हैं, आपकी एज के इनके फिक्रे वगैरह होंगे, ठीक है। ये है कि अब आप इनके साथ मामला तय कर लें, ठीक है। दो मौजूद भाई मामला तय हो चुके हैं, और दूसरी बात ये है कि मैं इतना बुजुर्ग भी नहीं हूँ कि आप मुझे पता नहीं काम पूछा है। मेरी एज 52 ईयर्स है। अब इसको आप कौन से बुजुर्ग में रखते हैं तो उसको वहाँ रखें, क्योंकि बुजुर्ग कहने से भी ना अगला सर पे चढ़ जाएगा। तो मैं इतना बुजुर्ग भी नहीं, मैं अभी भी बैडमिंटन खेलता हूँ, मैं साइकिलिंग भी करता
करता हूँ, मैं वॉलीबॉल भी खेलता हूँ, अलहमदुलिल्लाह भी खेलता हूँ। मियां जी एहतरामन कहा के पड़े हैं इनसे। वो ठीक है, लेकिन वो इस तरह ना बहुत चीजें बहुत हो जाती हैं। आप तो एहतरामन कर रहे हैं ना, लेकिन और लोग जो है ना वो कुछ और मुतालब लेते हैं। तो जनाब हम काम शुरू करें। अहमद रजा साहब, आपने सारी बातें नीचे बैठ के सुन ली हैं और आधा घंटा हो गया इसी। भैया साहब मुझे भी जरा मुख्तसर खुलासा बता दें, मैं 1 मिनट के लिए मजबूरन कॉल पे जाना पड़ गया था मुझे। आगे भाई आज वसल्लम और कुरान मजीद और हदीस, इसके अलावा दूसरी बात ही कोई नहीं। और कौन सा मौजूद चॉइस करते हैं जी आप? जी, जो मौजू आप कहेंगे वही मौजू होगा। मैं यहाँ पे एक छोटी सी रिक्वेस्ट ये करूँगा, साथ आप वक्त का तयन कर दें कि जब भी जिसकी बारी है वो अपनी बात को 2 मिनट 3 मिनट 5 मिनट कितनी देर में वाइंड अप करे, ताकि गुफ्तगू एक तरीके से चल सके। बिल्कुल जी, आपको कितना मंजूर है? जितना आपको मंजूर है। नहीं, जैसे भाई आप सीनियर होस्ट यहाँ बैठे हैं, जो आप फैसला करेंगे। मुझे हर चीज, मैं अभी तक आपकी हर चीज मान रहा हूँ, मैंने तो किसी चीज से इनकार ही नहीं किया। मैं तो सीधी सीधी बात कर रहा हूँ, जैसे कह रहे हैं मैं वैसे ही चलूंगा। हमने कोई जाति वाली बात की, हमने कहा गाली ना निकाले या जाति वाली। मैंने गुजारिश ये की है कि मैंने गाली नहीं निकाली, या मुझे बता दें मैं भी कि मुझे वो पता ना हो, आइंदा वो लफ्ज फिर निकल गया, अल्लाह ना करे वो ऐसा हो, तो फिर आपकी दिलदारी होगी। मुझे पता हो कि मुझसे क्या गलती हुई थी जो निकाला गया, वो आपने नहीं अभी तक बताया। वो तो सिलसिला खत्म हो गया ना, आप वो गाली निकल नहीं सकती चीजें हैं। बस ठीक है, चीजों को आप जो भी कहेंगे तो वो तो मसला ही हो गया। ओके, अब आप मुझे बता दें कि आपने कितना टाइम लेना है? नहीं, मेरे ख्याल से 2-3 मिनट काफी होते हैं गुफ्तगू करने के लिए। चले जी, 3 मिनट आप रख लेते हैं। जी बिल्कुल ठीक है। इसमें ये होगा कि अगर खुदा ना खासा कोई ऐसा मुकाम आता है कि आपकी अगर बात 3 मिनट में मुकम्मल नहीं होती, तो लेकिन उस बात का मुकम्मल करना बहुत जरूरी है, तो उसके लिए अगर आप आधा मिनट ज्यादा लेंगे तो मैं डॉक्टर साहब को आधा मिनट ज्यादा दूंगा। अगर आप 1 मिनट ज्यादा लेंगे तो मैं डॉक्टर साहब को 1 मिनट ज्यादा दूंगा। अगर इसी तरह डॉक्टर साहब कोई बात करना चाहते हैं और वो अगर 1-8 मिनट की ज्यादा हो जाएगी, क्योंकि वो अगर बात बीच में छूट गई तो उसे फिर वो दूसरी टर्म में हो सकता है आप बात भूल जाए, डॉक्टर साहब हो जाए। तो उस बात के लिए जितना डॉक्टर साहब ज्यादा टाइम लेंगे उतना ही एक्स्ट्रा टाइम आपको दिया जाएगा। ठीक है, ये बात बेहतर है। लेकिन मेन जो टाइम है वो 3 मिनट ही रहेगा। बिल्कुल ठीक है। तो उसके अलावा ये जो मैंने बात की है आप दोनों की सहूलत के लिए की है, ताकि कभी कभी ऐसा अर्थ होता है जो 1-8 मिनट ऊपर भी चला जाता है, अगर उसको इस टाइम की पाबंदी से मफकूद करते तो वो अगली टर्म में उसका आपको पूरी बात ही पूछ जाए। नो प्रॉब्लम, ठीक है। अगर आप ठीक है ना ये बात? बिल्कुल ठीक है। तो अब आप अपना डॉक्टर साहब से पूछे, जो डॉक्टर साहब पसंद करेंगे, जो हो सब पसंद करेंगे, जो आप पसंद करेंगे। नहीं, होस्ट तो इस वक्त मैं हूँ, लेकिन चूंकि मौजूद आपको चले आपकी गलतफहमी की वजह से आपको वो रफा वाली बात भूल गई और आपने खत्म नबूवत वाला चला दिया। नहीं, मैंने नहीं चलाया, मैं दोबारा अर्ज करता चलूँ। मैं 1 मिनट आप साहब मैं अर्ज करता हूँ आपकी बारगाह में। अर्ज गुजारिश है कि जो पहले होस्ट थे भाई, उन्होंने कहा कि मेरा ये तारुफ है, अब आप अपना तारुफ करवाएं। जी बिल्कुल, मैंने फिर अपने तारुफ में वो बात की, ना कि मेरे दावा में बात की, ना कि मेरे मौजू से मुतल्लिक वो बात थी। ठीक है, तो अब आपको जो मौजू पसंद हो या जो डॉक्टर साहब जो आपकी तरफ से जो बात करना चाह रहे हैं, जो उन्हें मौजू पसंद हो, मैं उसे वेलकम करूंगा। चला जी, अपना कौन सा डॉक्टर साहब आप किस मौजू पे बात जरा करना? पहली बात बड़ी सिंपल सी है, बात यह है कि हम यहाँ पे कोई मुनाज़रा करने नहीं बैठे हुए, हमने एक मुकालमा करना है, एक गुफ्तगू करनी है। ठीक है, और सिंपल सी बात यह है कि हमने यहाँ पर एक अवाम को बताने के लिए कि हमारा अकीदा क्या है और इनका अकीदा क्या है, फैसला अवाम ने करना है जो नीचे बैठ के सुन रही है। ठीक है, अगर ये कुरान करीम से बात करेंगे तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं करेंगे तो दुनिया देख लेगी कि इनका कुरान करीम से ताल्लुक क्या है, कुरान करीम पर ईमान कितना लेकर आते हैं। हमारा ईमान कुरान सॉरी देखिए, एक अब चीज तय हो गई है, अब उसमें अगर या मगर है ही नहीं। अब नहीं, मैंने हमने बयान कर दिया है ना, बात करते हुए भी इनका देखिए हमारा एक्सपीरियंस है, देख लीजिए आपस में लड़ रहे हैं। कर दे आप
अच्छी बात है, करें बिस्मिल्लाह करें जी। लेकिन ये बात ये बड़ी सिंपल सी, मैं तो आपसे यहाँ पर देखिए हमारा इख्तलाफ है कुछ अकायद के ऊपर, ठीक है जी, और वो अकीदा एक ही है कि आप ये कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पर चले गए, खत्म नबूवत के आप भी कायल हैं हम भी कायल हैं, एक नबी के आने के आप भी कायल हैं हम भी कायल हैं, ठीक है। बात सिर्फ ईसा अला नबीना की रह जाती है कि वो जिंदा है या वफात पा चुके हैं, एक चीज। आप कहते हैं उनका रफा हो गया, हम कहते हैं कुरान करीम कहता है कि रफा जिस्मानी तौर पर किसी का भी हो नहीं सकता, एक चीज। आप कहते हैं कि नबूवत खत्म हो गई है बावजूद इसके कि आप एक नबी के आने के कायल हैं, ठीक है। आपके पीछे मेरा ख्याल बाथरूम में पेशाब करने की आवाज आ रही है या तो बात यह है कि उसमें वो जो है ना क्या कहते हैं अकीदे का इख्तलाफ, उस पर हमने अपना अपना मौक़िफ़ बयान करना है, और उसके अलावा हमारा कोई झगड़ा नहीं है, ना तो मेरी और आपकी पहली साझी है, ना मेरी और आपकी बनी जो है वो कोई मिलती है, इसलिए टेंशन कोई नहीं है, ना हमारी कोई ऐसी कोई और की जाती। अल्लाह ताला माफ़ करे। पहली दफ़ा मैं आपको देख रहा हूँ, आप पहली दफ़ा मुझे जान रहे हैं, मेरा आपसे तारुफ नहीं है, आपको मेरा तारुफ नहीं है। मैं एक अहमदी मुसलमान हूँ, सादी सी बात करूँगा, ठीक है। बिस्मिल्लाह करें, आपको जो पसंद आता है मौजूद जहाँ से पसंद आता है आप शुरू करें, आप मेहमान हैं, आपको मौका दिया जाता है। जी मैं अर्ज कर रहा हूँ कि जैसे बाकी उसूल ज़वाबित आपने तय किए, मौजू भी आप फाइनल कर लें, मुझे वो कबूल होगा, ज़्यादा तूल में ना पड़े, मेहरबानी फरमाएं। अभी तूल है ही नहीं है, आप बात करें बस। आपका बस ठीक है, जैसा कि आपने कहा कि ये मेजर अकीदा है, रफ़ा जिस्मानी मेजर अकीदा है, ठीक है। और इस पर बात, और जब सबसे पहले आया तो उस वक्त जो होस्ट का मनसब संभाल रहे थे उन्होंने भी यही मौजूद डिसाइड किया, तो मैं उसे वेलकम करता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा, अब आप रफा ईसा पे बात आज चले, आप अपना दावा पेश करें और दलील पेश करें। मैं आपका टाइम स्टार्ट करूं क्योंकि टाइम मैंने स्टॉप वॉच लगा ली है। जी बेहतर है। आप मुझे कह रहे हैं कि मैं अपना दावा पेश करूं? जी जी बिल्कुल जी, मेरा दावा ये है कि अल्लाह रब्बुल, इसको मुनाज़रे के अंदाज से ना लेकर चले, मुनाज़रे में हमेशा झगड़ा होता है। नहीं जाहिद डॉक्टर साहब मैं गुजारिश करता हूँ, बात पता है कि अब मुनाजरा कह लें, मुकालमा कह लें, बात एक ही। आपकी एक बात मुझे बड़ी पसंद आई है कि बात हमने करनी है, फैसला आवाम ने करना है, और ये हमेशा से यही रहा। आप भी सोशल मीडिया की दुनिया के हैं, मैं आपको आपकी आवाज़ काफ़ी जगह पे सुन चुका हूँ, अगरचे आप मुझे नहीं जानते, ठीक है। वो जब भी हुआ है ना, नतीजा आवाम ही निकालती है। देखें, आप यहाँ पे अपना मौक़िफ़ सच्चा साबित करने आए हैं, मेरा मानने नहीं है, सीधी सी जो बात है। मैं अपना मौक़िफ़ सच्चा साबित करने आया हूँ, आपकी मानने नहीं है। तो जब हम एक दूसरे की मानने नहीं है, अपना मौक़िफ़ हम आवाम के सामने रखने आए हैं ना, तो आवाम खुद ही साबित कर लेगी। फिर इस चीज़ को जिस मर्जी चीज़ का नाम दिया जाए वो प्रॉब्लम नहीं है। बिल्कुल। अच्छा, मैं यहाँ पे एक अर्ज कर देता हूँ इसमें। देखिए जी, ये एक गुफ्तगू है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के, हमारे सुन्नत जमात भाइयों का अकीदा है कि वो अपने जिस्म उनसरी समेत जिंदा आसमान पे बैठे हैं और चले गए। हमारा अकीदा ये है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जैसे बाकी अंबिया या बाकी इंसान जैसे अपनी तबई उम्र पाकर वफात अल्लाह ताला उन्हें देता है, उस तरह वो वफात पा चुके हैं। अब सीधी सी बात है कि जो हमारे अहमद रजा भाई हैं, उन्हें कुरान और हदीस से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का जिंदा जिस्म उनसे समेत आसमान पे जिंदा होना साबित करना है, और हमने उसे डिनाई करना है। तो ठीक है ना जी, मैंने गलत तो नहीं बोला? जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही बोल। अब हम चले अगले सेशन में, क्या फिर कोई और बात? नहीं, बिल्कुल होना चाहिए, होना चाहिए। चले ठीक है जी, आप अपनी दलील पेश करें जो भी गुफ्तगू की है। मैं नहीं है, ये एक गुफ्तगू है जी। मैं रजा अहमद साहब आपका टाइम स्टार्ट करूं? जी, मुझे अभी दावा पेश करना होगा। सर आप अपने एक मौक़िफ़ बयान करें, दावा जो है उसको कुछ भी कह लें। आप बताएं जी कि आप ईसा अलैहिस्सलाम को क्या मानते हैं, काम खत्म, उस पर बात करें, सबूत दें, कुरान हकीम से बात करें। हम आपसे सवाल पूछेंगे, जवाब पूछेंगे, मामला वाज़े करने की कोशिश करेंगे। झगड़ा हमारा कोई नहीं है, आप बात शुरू करें, परेशान ना हो कि दावा पेश करना है, क्या करना है। आप बताएं जी मेरा अकीदा फला मौजू पर ये है, उसका सबूत कुरान करीम से मैं ये आपको सामने ला के रख रहा हूँ, इस पर मेरा ईमान है। मेहर भाई ये समझ आएगी, हम फौरन मान लेंगे। मेहर भाई वसीम भाई को नीचे उतार दो, और खुरमशाह साहब को लो नीचे से। नीचे खुरमशाह साहब आए हैं कहीं, उनको लो यार। जी ओके, मैं लेता हूँ। जी
جی میرا موقف یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں جو اللہ تعالیٰ نے جنہیں بنی اسرائیل کی طرف بھیجا، پھر اللہ رب العزت نے انہیں زندہ آسمان پر اٹھا لیا۔ عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہے آسمان پر، قرآن اور حدیث کے مطابق قرب قیامت نزول فرمائیں گے اور بحیثیت امتی نبی علیہ السلام کے امتی نزول فرمائیں گے۔ وہ اس وقت اپنی اتھارٹی آف نبوت کو یوز نہیں کریں گے اور پھر ان کا اس دنیا میں وصال ہوگا اور تدفین اور جس طرح معاملات باقی ہوتے ہیں وہی ہوں گے۔ جب نزول فرمائیں گے تو امام مہدی علیہ رضوان کی اقتداء میں نماز پڑھیں گے۔ یہ اس طرح جو قرآن اور حدیث سے ہمیں چیزیں ملتی ہیں، یہ میرا عقیدہ، یہ میرا موقف ہے۔ اس بارے میں ڈاکٹر صاحب اگر اپنا موقف بیان فرما دیں۔ میرا موقف تو بڑا سمپل ہے جی۔ ایک منٹ ڈاکٹر صاحب ایک منٹ جی۔ اچھا جی، انہوں نے اپنا ٹائم جو 3 منٹ تھا اس میں سے 1 منٹ لیا، تو لیکن آپ کے وہی ہے ٹائم، اگر آپ اس کو بھی تھوڑی مدت میں ختم کر دیں تو زیادہ بہتر ہوگا، لیکن آپ کا ٹائم جو ہے نا وہ وہی ہے۔ اسی طرح علی رضا بھائی وہ بھی اگر 1 منٹ میں بات ختم کریں گے، محمد احمد سر، محمد احمد نیکسٹ سر آپ کو 3 منٹ ہی ملے گا، ٹھیک ہے؟ چلے جی ڈاکٹر صاحب کیری آن۔ میرا تو بڑا سمپل سا عقیدہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جو مریم کے بیٹے ہیں، جو بغیر باپ کے اس دنیا میں پیدا ہوئے ہیں، وہ ایک انسان ہے، ایک انسان تھے۔ وہ عام انسانوں کی طرح پیدا ہوئے، ایک ماں کے پیٹ سے جنم لیا، اس مادی دنیا میں ایک انسان کا انہوں نے دودھ پیا، پلے بڑے، ٹھیک ہے، اپنے معاشرے میں انہوں نے مقام پایا، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے جب نبوت کے عہدے پر فائز فرمایا تو آپ کے جو تمام انبیاء کی سنت ہے اس کے مطابق آپ کی مخالفت ہوئی، اس قدر مخالفت ہوئی کہ بالآخر انہوں نے آپ کو صلیب پر ٹانگ دیا۔ اللہ تعالیٰ نے حکمت کے ساتھ ان کو وفات سے بہت پہلے ایک زخمی حالت میں ان کو موقع بنایا۔ حکمت کی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اسی آیت کے آخر میں کہ اللہ عزیز الحکیم، کہ اللہ تعالیٰ کی جو حکمت ہے وہ غالب آنے والی ہے۔ اور اگر میں یہ غلط میں کہیں غلطی نہ کر جاؤں، میں صرف ضمن بتا رہا ہوں بات یہ کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے حکمت کا ذکر فرمایا ہے، تو حکمت یہی تھی۔ اس کے بعد وہ اپنی زندگی گزار کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق کہ ان کی عمر 120 سال تھی، آپ وفات پا گئے۔ That's it۔ اس مسیح شخص نے جو مریم کا بیٹا تھا، جو بغیر باپ کے پیدا ہوا، وہ اسی زمین میں مدفون ہے۔ قرآن کریم کی آیات مطابق وہ کہیں تشریف لے کر نہیں گئے، وہ کہیں آسمان پر اڑ کر نہیں گئے، وہ کسی اور آسمان پر اس فانی وجود کے ساتھ موجود نہیں ہے، کیونکہ آیات قرآنی اس کے سراسر خلاف ہیں، 1 نہیں، 2 نہیں، 4 نہیں، اس سے زائد۔ تو اس لیے یہ میری بات ہے کہ میں ان کے اس عقیدے کو رد کرتا ہوں۔ یہ اپنے عقیدے کا ثبوت قرآن کریم سے لے آئیں، ہمیں سمجھائیں۔ جزاک اللہ ڈاکٹر صاحب۔ اچھا جی احمد بھائی، انہوں نے 1 منٹ 55 سیکنڈ لیے ہیں، لیکن آپ کی ٹرن 3 منٹ ہی ہے۔ اب آپ اپنا شروع کریں اور میں نے آپ کا ٹائم سٹارٹ کر دیا۔ جی تھینک یو۔ میں کیمرہ آن کر رہا ہوں۔ نہیں احمد رضا بھائی 1 منٹ۔ اوکے اچھا ایک بات ہے، تھوڑا سا یہ ابھی آپ کا ٹائم میں نے نہیں سٹارٹ کیا، جی بالکل ٹھیک ہے۔ میری چونکہ بیچ میں درمیان میں آ گئی نا، تو آپ جب ان کی بات سن رہے ہو نا تو اپنا مائک جیسے سب بھائیوں نے میوٹ کیا نا، خود ہی میوٹ کر جی میں کر دوں گا جی بالکل، تاکہ وہ شور آتا ہے پھر درمیان میں نا، تو بات پھر وہ سمجھ نہیں آتی۔ یا تو آپ میری طرح مکمل خاموشی میں بیٹھے ہوں، میں اگر مائک میوٹ نہیں بھی، اب یہ کہ شرط نہ رکھیے گا کہ بھی آپ کا مائک میوٹ نہیں ہے، میری طرف سے شور نہیں آئے گا فی الحال آپ کو، ٹھیک ہے؟ چلیں ہاں، اس وجہ سے میں اس حیثیت سے بچ لیتا ہوں کہ چلو مائک میوٹ کرنا پڑتا ہے۔ جی جب آپ مجھے کہیں گے رضا بھائی میں آپ کا ٹائم سٹارٹ کروں۔ جی ٹھیک ہے، اگر آپ کی بات مکمل ہو چکی ہے تو میں بولنے کے لیے تیار ہوں۔ ہاں ہماری ہو جائے، ٹھیک ہے، اوکے کیری آن۔ جی بالکل، جیسا کہ میرا دعویٰ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو بغیر باپ کے پیدا ہوئے اور مریم کے بیٹے ہیں، اور اسی طرح زندگی انہوں نے گزاری جس طرح انسان گزارتے ہیں۔ نبی تھے اور اللہ رب العزت نے انہیں زندہ آسمان پر اٹھا لیا،
جو کہ قرآن سے ثابت ہے، ان کا زندہ آسمان پر اٹھانا احادیث سے ثابت ہے، ان کا زندہ آسمان پر اٹھا جانے پر 14 صدیوں میں اجماع امت ہے، آسمان پر زندہ ہیں اور قرب قیامت آسمان سے زندہ نزول فرمائیں گے، یہ بھی قرآن سے ثابت ہے۔ قرب قیامت آسمان سے زندہ نزول فرمائیں گے، یہ حدیث سے بھی ثابت ہے، اور یہ ایک مسلم الثبوت بات ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام قرب قیامت آسمان سے نزول فرمائیں گے، اور اس بات پر اجماع بھی ہے۔ اور وہ دور کیسا ہوگا، اور اس کے بعد دجال اور یہ وہ سب معاملات، جی میں نے خود میوٹ کیا ہے۔ میں اصل میں میری رہائش ایئرپورٹ کے کچھ کافی قریب ہے، تو وہ جب جہاز گزرتے تو کافی فکر ہے، تو مجھے اس لیے میوٹ کرنا پڑتا ہے۔ جی میرا ٹائم آپ جاری رکھیں، کوئی پرابلم نہیں ہے۔ نہیں میں نے وہی ٹائم آپ کا سٹاپ کر دیا، 1 منٹ 20 سیکنڈ۔ چل ٹھیک جب آپ بات کریے ہم کریں گے پھر آگے سٹارٹ۔ چلے تھینک یو۔ جیسا کہ جی جی بالکل کر دیں۔ چلیں ٹھیک ہے، سٹارٹ ہو گیا۔ جی یہ میں دکھا رہا ہوں، مے بی یہ اب پکچر یہاں پہ بڑی ہوگی یا نہیں ہوگی، اس کا مجھے آئیڈیا نہیں ہے۔ تو بہرحال جیسا کہ میں نے کہا، بڑی کر دیں، پکچر بڑی کرتے ہیں ان کی۔ ہاں جیسا کہ میں نے عرض کی کہ عیسیٰ علیہ السلام کا آسمان سے زندہ آسمان پہ اٹھایا جانا اور زندہ نازل ہونا قرآن سے ثابت ہے۔ میرے فریق مخالف کا تعلق احمدیہ جماعت سے ہے۔ مجھے کیوں کیا جا رہا ہے؟ میری گفتگو مکمل ہے، میں کون سی بات اخلاقی کر رہا ہوں جو آپ مجھے اس طرح کر رہے ہیں؟ جی کیوں مجھے اس طرح کیا جا رہا ہے؟ وجہ بتائیں۔ یہ تو پھر وہی ہے جس کی لاٹھی اس کی بحث، اختیار آپ کے آدمی، جو مرضی آپ کریں گے۔ پھر یہ تو بڑی نامعقول سی بات ہے۔ ہاں جی جیسا کہ میں نے کہا عیسیٰ علیہ السلام آسمان پر زندہ موجود ہے، آسمان سے نزول فرمائیں گے۔ قرآن دیکھا، اب وقت میں میرا مائک بھی میوٹ کیا جا رہا ہے۔ یہ کیوں میرے وقت میں میرا مائک میوٹ کیا جا رہا ہے؟ کیوں مجھے ہٹایا جا رہا ہے؟ اب یہی تو آپ حضرات کی پرابلم ہے، میں کیا کروں؟ یہ دیکھیں اب میری تصویر کو بھی چھوٹا کر دیا گیا۔ ہم میری گفتگو مکمل ہوگی تو آپ تبصرہ کر سکیں گے، ویسے نہیں کر سکیں گے۔ حضرات یہ آپ دیکھ لیں کہ یہ مرزا قادیانی کی کتاب روحانی خزانے میں زوم کر دوں، یہ مرزا یہاں سے بھاگتے ہیں، یہ مرزا یہاں سے بھاگتے ہیں، مجھے سیدھے لفظ بولنے پڑیں گے، یہ یہاں سے حضرات بھاگتے ہیں، یہ مرزا قادیانی کی کتاب سے بھاگتے ہیں۔ دیکھیں میں زوم کر کے دکھا رہا ہوں، یہ مرزے کی کتاب سے جب انہیں جواب دو یہ بھاگتے ہیں، یہ مرزے کی کتابیں کھول کے دکھاؤ انہیں یہ بھاگتے ہیں، جہاں سے ان کی چیخیں نکلتی ہیں پھر یہ غصے ہوتے ہیں، یہ ان کی غلط ہے، جس کی لاٹھی اس کی بحث، یہاں پہ آ جاؤ، یہ جھوٹ کرے، یہ میوٹ کریں گے، بار بار میوٹ کریں گے، یا میوٹ کر رہے ہیں، یہ مجھے نیچے ہٹائیں گے، یہ بھی میں نے مرزے کی کتاب مرزے ہی بھاگ رہی ہیں، کیوں بھاگ رہے ہیں؟ نہیں، آپ میری بات ختم ہوگی، میرے وقت کے بعد آپ کا تبصرہ ہوگا، آپ کا فریق مخالف اس پہ میری دیکھا مجھے پھر اتار دیا، یہ ان لوگوں کی اوقات ہے، مجھے پھر اتار دیا، یہ اوقات ان لوگوں کی۔ ٹھیک ہے، ایک آپ کر لو، ہم چلے جاتے ہیں، بات یہ نہیں ہے، نہیں آپ چلے کیوں جاتے ہیں؟ جب میں اس کے ساتھ کر رہا ہوں بات تو پھر کسی کو کیا بیچ میں پڑا، یہ مرزائی آپس میں اب لڑ رہے ہیں، مرزائی آپس میں لڑ رہے ہیں، یہ